कल नए सूबों के हवाले से जो फार्मूला चल रहा है उस पर बात हुई तो जिक्र 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड का भी आया और उस पर सेठी साहब फौरी पेशरफ्त हमने देखी कि सरदारी ने नए NFC अवार्ड के लिए 11वां कौमी मालियाती कमीशन तश्कील दे दी है जिसको वज़ीर ख़जाना लीड करने जा रहे हैं। मीटिंग की कोई डेट सामने नहीं आई, लेकिन जब भी ये मीटिंग होगी तो आपके ख्याल में क्या इशूज़ डिस्कस होंगे और क्या आउटकम होगा? देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग होगी और इसमें क्या होगा वो तो सबको पता है कि इस वक्त एक प्रेशर है फ्रॉम द फेडरल गवर्नमेंट के NFC अवार्ड को रिवाइज किया जाए ताकि फेडरल गवर्नमेंट के पास ज़्यादा पैसे हों और प्रोविंसेस में कम जाएं, क्योंकि अब डिफेंस एक्सपेंडिचर्स बढ़ रहे हैं, डेट पेमेंट्स बढ़ रही हैं और फेडरल गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं हैं और प्रोविंसेस जो अपने अपने पैसे इकट्ठे करें, टैक्स रेजीम अपनी ठीक करें एंड सो ऑन। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ये और इसके ऊपर बहुत प्रेशर है कि इसको रिफॉर्म किया जाए। अब ये इंटरेस्टिंग है कि आसिफ जरदारी साहब ने जल्दी से साइन कर दिए। इसका ये मतलब है कि एजेंडा बड़ा क्लियर होगा कि इसको करना ही करना है। अब सवाल ये होगा कि कैसे करना है, क्या किस चीज को टिंकर करना है, किसी स्टेटिस्टिक को ऊपर करना है, किसी को कम करना है। जो स्टैंडर्ड जो बात होती है वही होती है कि जी इस वक्त पैसे जा रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन। पंजाब को 56% के करीब एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, क्योंकि मगर इसके ऊपर भी बहुत से फॉर्मूले आ रहे हैं कि आगे से पॉपुलेशन के अलावा भी और चीजों को भी सामने रखा जाए एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। मतलब जो लंबे लबाब है कि इसका मकसद यही है कि अब प्रोविंसेस को कम पैसे मिलेंगे और फेडरल गवर्नमेंट को ज्यादा मिलेंगे। तो मैं समझता हूँ इसमें दो चीजें देखने वाली हैं। एक तो ये कि जो मेंबर्स नॉमिनेट हो रहे हैं, एक तो फाइनेंस मिनिस्टर्स होते हैं चारों, मगर उनके साथ एक एक टेक्निकल मेंबर भी होता है। इंपॉर्टेंट बात ये देखना है कि वो टेक्निकल मेंबर किसको साथ रख रहे हैं, बिकॉज वो टेक्निकल मेंबर होता है जो फाइनेंस मिनिस्टर की बात को सपोर्ट करता है और वजन डालता है और डेटा को जो है ना वो उसके ऊपर बहस करता है, बिकॉज उसके पास सारा डिटेल्स होती है। तो इसमें मैंने देखा है कि पंजाब की तरफ से जिसको नॉमिनेट किया गया वो है नासिर खोसा साहब। नासिर खोसा साहब वाज एट वन टाइम चीफ सेक्रेटरी पंजाब शहबाज शरीफ की हुकूमत में, मगर उसके बाद ये ही बिकेम एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ वर्ल्ड बैंक, इनको वहाँ चले गए थे। तो ही नोज द इश्यूज वेरी वेल और वो उनकी यही कोशिश होगी जो उनकी ब्रीफ है उसको वो बड़े अच्छे तरीके से प्रेजेंट करेंगे, बिकॉज ही सर्व्ड इन बोथ प्रोविंस एंड इन सेंटर, सो ही नोज कि इश्यूज क्या है और क्या नहीं है। एंड तो वो एक तो ये कि और उनकी बड़ी अच्छी रेपुटेशन है, बड़े सोबर किस्म के इंसान है एंड वेल रिगार्डेड। तो मगर आई थिंक ही विल प्ले अ पॉजिटिव रोल इन ट्राइंग टू गेट दिस रिफॉर्म डन। बाकी रह गए बाकी लोग जो आ रहे हैं, मैं नहीं कह सकता उनमें से, बट आई थिंक फाइनेंस मिनिस्टर सिंध विल बी वेरी इंपॉर्टेंट। जो भी उसको कहा जाएगा बिलावल की तरफ से या आसिफ जरदारी साहब की तरफ से वो वही करेगा। अच्छा, अब वो क्या होगा दैट विल रिफ्लेक्ट डायरेक्टली ऑन पीपल्स पार्टी, और मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी को कह दिया होगा कि गड़बड़ नहीं करनी है आपने। क्योंकि आपने देखा पानी के मसले के ऊपर पीपल्स पार्टी जो है वो रिजिड रहती है, हिलती नहीं है। अच्छा, तो अब ये अवार्ड के ऊपर भी, पैसे के ऊपर भी दे आर गोइंग टू टेक अ हार्ड लाइन, मगर इवेंचुअली मैं समझता हूँ कोई ना कोई अग्रीमेंट हो जाएगी। अच्छा, अब ये है कि वो क्या होगी। एक तो ये है कि जो उनको पैसे जाते हैं वो कम कर दिए जाए, जिसके ऊपर रेजिस्टेंस होगी। मगर जो चीज एक नया फॉर्मूला भी हो सकता है वो ऐसे कि हाँ आपके पास पैसे तो जाते हैं मगर कुछ ऐसी चीजें हैं जो फेडरल गवर्नमेंट करती है जिसमें आपका हिस्सा होना चाहिए, आपको भी कंट्रीब्यूट करना चाहिए। तो एक हाथ से पैसे चले जाएंगे और दूसरे हाथ से प्रोविंसेस से कुछ पैसे ले लिए जाएंगे। फॉर एग्जांपल डिफेंस हो गया या और भी बहुत सी चीजें हैं, मेजर प्रोजेक्ट्स हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं या एटसेट्रा जो कि नेशनल लेवल के हैं, वो कहेंगे जी इसके अंदर भी आप कंट्रीब्यूट करें। अब जो सड़कें बनती हैं, हाईवेज बनते हैं प्रोविंसेस के अंदर, जो फेडरल गवर्नमेंट पैसे PSDP में डालती है, वो कहेंगे जी इसमें आप भी कंट्रीब्यूट करें। तो एक हाथ में वो दे देंगे ताकि इसको कोई डिस्टर्बेंस ना हो, दूसरी तरफ ये प्रोविंसेस को कह सकते हैं कि अब आप थोड़े से पैसे वापस करें हमें, ये जो प्रोजेक्ट्स हैं इसके अंदर हामी बने आप, बिकॉज ये आपके काम के हैं। तो मेरा ख्याल है कहीं ना कहीं सेटलमेंट हो जाएगी। इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है ये अनफीजिबल है, इसके साथ तो बिल्कुल कोलैप्स की तरफ जा रहा है फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंसेस के ऊपर अब कोई प्रेशर नहीं है कि अच्छी गवर्नमेंट करे या अच्छी एफिशिएंसी के साथ डिस्ट्रीब्यूट करे फंड्स, और पाकिस्तान की जो नेशनल इंटरेस्ट है उसके अंदर ज्यादा हाथ रखे और ज्यादा हामी भरे उसमें। सो आई थिंक ये सेटल हो जाएगा। अच्छा सेठी साहब, एक और बड़ा मामला गाजा का। हाँ, कहत साली बाकायदा तौर पर बयान की गई है और कहा गया है कि जो कहत है ये मैन मेड है, इंसान का क्रिएटेड है और इसे ख़त्म किया जा सकता है फौरी इक़दाम लेकर, क्योंकि पहला फेज़ बेंयामिन नेतन्याहू की जानिब से शुरू किया जा चुका है गाज़ा में ऑपरेशन का। लेकिन ऐसे में जो जेरूसलम पोस्ट है और द टाइम्स ऑफ इसराइल है, जो इसराइल के नामवर अखबारात हैं, वो ये बता रहे हैं कि IDF की जानिब से
یہ بیان آیا ہے کہ حکومت کی بقا، ان شارٹ نیتن یاہو کی بقا غزہ پر حملے میں منحصر ہے. اس کے علاوہ اسرائیل کے ایک سابق وزیر خزانہ ہے، انہوں نے یہ الزام لگایا ہے کہ حماس کو اصل میں بنیامن نیتن یاہو نے نرچر کیا اوور دی ایئرس. اور بائیڈن انتظامیہ کے ایک آفیشل یہ کہہ رہے ہیں کہ جب جو ہاسٹیجز تھے ان کی رہائی کی بات ہوتی تھی تو اس ایڈمنسٹریشن کی جانب سے، نیتن یاہو کی جانب سے بار بار اس کو سیبوٹاج کیا گیا. یہ آگے پیچھے یکے بعد دیگرے 3 خبریں ایسی آئی ہیں جو بتا رہی ہیں کہ ان ہاؤس یعنی گھر کے اندر سے بنیامن نیتن یاہو کے خلاف بات شروع ہو گئی ہے. اس کا اشارہ آپ اپنے انالیسز میں پہلے بھی دے چکے ہیں. سو کدھر جا رہی ہے بات اب اس کے بعد؟ بالکل جی، میں اس کے بارے میں کہہ چکا ہوں کہ ریزسٹنس انٹرنیشنل تو آ رہی ہے، مگر انکریزنگلی آگے ڈومیسٹک سے بھی آئے گی. اور اس کا اشارہ پہلے میں نے کیا تھا کہ 17 ایکس ہائی پیپل، کیبنٹ ممبرز یا فوج کے لوگ نے آلریڈی ایک ڈاکیومنٹ سائن کیا ہے جس میں انہوں نے اعتراض کیا ہے آن نیتن یاہوز اینٹی پیلسٹائن پالیسیز، اور سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ بس کرو، یہ جو تم کر رہے ہو یہ اس کے ساتھ اسرائیل کی جو پوزیشن ہے وہ کمزور ہو رہی ہے، اسٹرانگ نہیں ہو رہی. تو وہ تو ریزسٹنس ہے وہاں، اور جو اپوزیشن ہے وہ تو خیر ویسے کر ہی رہی ہے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی بھی کر رہی ہے. اب وہ دیکھ رہے ہیں سپٹمبر کے اندر جب جنرل اسمبلی سیشن ہوگا تو کنٹریز لائک فرانس، کینیڈا، ان لوگوں نے تو آلریڈی کہہ دیا ہے کہ جی ہم وی آر گوئنگ ٹو اینڈ اپ ریکگنائزنگ پیلسٹائن اگر آپ بند نہیں کریں گے. اور وہ بند کیا کر رہا ہے، وہ تو اور بڑھ رہا ہے، وہ سیز فائر کی طرف سے جا ہی نہیں رہا. وہ تو اب اپنی فوج ریزروسٹ، اس نے 60,000 ریزروسٹ کال کر لیے اور وہ تو پورا غازہ کو ٹیک اوور کرنے لگا ہے. اور وہاں 1 ملین کے قریب 8 لاکھ سے 10 لاکھ پیلسٹینینز کو پش کر کے آؤٹ آف غازہ ان کو اوپر بھیجنا چاہ رہا ہے. تو مطلب ہے کہ وہ تو اٹس ٹیریبل. ابھی لوگ باتیں کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ 37 سے 40% جو کیجولٹیز ہوئی ہیں وہ بچے مارے گئے ہیں. اٹس انبلیویبل. یہ تو جینوسائڈ ہے نا. تو اس سے کم تو یہ بات نہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ جو لفظ ہے نا جینوسائڈ، یہ پہلے استعمال کیا جاتا تھا فار ٹرائبل ایلیمینیشنز کیمپینز ان افریقہ اینڈ ایلسویئر. اور یہودیوں نے اپنے بارے میں یہ کہا تھا کہ ہٹلر نے جینوسائڈ کمٹ کی تھی. اب ساری دنیا جو ہے نا وہ کہہ رہی ہے اسرائیل جینوسائڈ کر رہا ہے. تو یہ ایک بڑی نئی ڈیولپمنٹ ہے. اب بچے کو اس لفظ کی سمجھ آ گئی جینوسائڈ کا مطلب کیا ہے. اینڈ سو دیئرفور آئی تھنک یہ اسرائیل کے گلے پڑ رہی ہے یہ بات. اور اب یہ جو اسرائیل نیا اقدام کرنے لگا ہے، نئے قدم اٹھانے لگا ہے، یہ اس کے اوپر کافی بیک فائرنگ بھی ہوگی. اور میں سمجھتا ہوں انٹرنل ریزسٹنس بھی نیتن یاہو کے خلاف پڑ جائے گی. ٹرمپ کے لیے پرابلم بن جائے گا کہ اگر اس نے پھر فوج بھیج دی، فوج تو ہے وہاں مگر اور فوج پہ اور اٹیک کر دیا اور سب لوگوں کو ہٹانا شروع کر دیا تو اور لوگ مارے جائیں گے. پہلی بات. دوسری بات، یہ جو الزام لگا ہے کہ جی نیتن یاہو نے پالا ہے حماس کو، یہی الزام ہے نا. اچھا، یہ بات یہ ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے، یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے، یہ تو پہلے اسٹیبلش ہو چکا ہے کہ نیتن یاہو کی پالیسی یہی رہی ہے کہ قطر کے ذریعے قطر کو پیسے دیتے تھے فار نیگوسیشنز، مگر ایکچولی آئیڈیا یہ تھا کہ قطر آگے حماس کو دے. کیونکہ جب تک حماس ہے اس وقت تک نیتن یاہو کو اپنی لیجٹمیسی، اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کا ایک ایکسکیوز مل جاتا ہے. تو وہ اس نے بہت کیا ہے. اور پھر میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، یہ حماس اتنا اسٹرانگ ہو گیا جو یہ کیسے ہوا، اور اسی وجہ سے ہوا کہ نیتن یاہو کو ایک دشمن چاہیے تھا تکڑا، جس کو وہ مار کے اور اپنی اہمیت بناتا. اور اسی لیے یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ پرانی بات ہے کہ بہت سے جو فنڈنگ ہوئی ہے حماس کی انڈائریکٹلی وایا قطر ہوئی ہے، اینڈ اس میں اسرائیل دیٹ. پہلی بات. دوسری بات، میں نے پہلے یہ کہا تھا جب یہ حماس کی طرف سے اٹیک ہوئی کہ یہ حماس کی جو اٹیک تھی اس کو کم از کم 1 سال لگ گیا ہوگا پلاننگ کے اندر. اتنی کمپریہنسو یہ پلاننگ ہوئی تھی کہ آل لینڈ، سی، ایئر، ہر جگہ سے اٹیک ہوئی تھی. تو کیا اسرائیل کو نہیں پتا تھا؟ کہتے ہیں انٹیلیجنس فیلئر تھا. انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا، اسرائیل کو پتا تھا. اسرائیل نیو ایوری تھنگ. اسرائیل انکریج کر رہا تھا کہ کرو، تاکہ ہم پھر اپنا جو کرنا چاہتے ہیں ہم کر لیں. یہ اسی قسم کی بات ہے جیسے صدام حسین کے خلاف جارج بش اور ٹونی بلیئر نے یہ اناؤنس کیا کہ جی اس کے پاس ویپنز آف میس ڈسٹرکشن ہے، اور کہہ کے اور پھر چڑھائی کر دی. اور بعد میں پتا چلا کہ ویپنز آف میس ڈسٹرکشن تھے ہی نہیں.
اور اب ٹونی بلیئر کہتا ہے ہاں ہماری انٹیلیجنس ٹھیک نہیں تھی, ہمیں ہمارا خیال تھا. تو مطلب یہ اسی قسم کی بات ہے کہ پہلے ایک چیز کو کھڑا کیا جائے اپنے خلاف, پھر ان کو ہتھیار دیے جائیں, پھر جب وہ آپ کے خلاف تھوڑی بہت ریزسٹنس کر سکے تو پھر آپ ان کو اڑا کے رکھ دیں اور کہیں جی دیکھیں ہم نے کتنا زبردست کام کیا ہے, اور اپنی لیجیٹمیسی کو قائم کریں. تو یہ جو الزام لگ رہا ہے یہ بالکل 100% صحیح ہے, 100%. مگر اس میں جو پرابلم آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ جب آپ ایسا کام کرتے ہیں نا تو وہ جو جن کو آپ نے سپورٹ کیا ہوتا ہے وہ پھر تھوڑی بہت آپ کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں, وہ اپنی ایک زندگی ان کی اپنی بن جاتی ہے, ایک ریز آن ڈیتھ ان کا اپنا بن جاتا ہے, وہ پھر وہ آپ کی بات نہیں سنتے. اب وہ ابھی بھی وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ختم کرنا ہے حماس کو, حماس کو ہم نے ڈسٹرائے نہیں کیا, ایروڈ کیا ہے, ابھی بھی بہت سی ٹنلز ہیں جہاں یہ ہے وہ ہے فلانا ہے, ابھی بھی ہم نے اور کرنا ہے. تو اب وہ بالکل چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے حماس کو بالکل ہی ختم کر دیا جائے, اور یہ موقع وہ سمجھتا پھر نہیں آئے گا کیونکہ اب ایران جو ہے وہ نیوٹرلائز ہو گیا ہے, سیریا نیوٹرلائز ہو گیا ہے, حماس اکیلا رہ گیا ہے اور پیچھے سے پائپ لائنز ختم ہو گئی ہیں, اینڈ سو ہی تھنکس کہ اب آخری سٹیج ہے, اب ختم ہی کر دیا جائے. اور یہ جو سارا پلان ہے, یہ جو باقی جو اب آرمی کو اندر بھیجنا اور سیز کر لینا غزہ کو, دس از ایمڈ ایٹ ایلیمینیٹنگ حماس. مگر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اتنا آسان نہیں ہوگا, اور یہ عین ممکن ہے کہ آئی ڈی ایف جو فورس ہے اس کے اندر بغاوت بھی ہو سکتی ہے اور ڈس ایگریمنٹ بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ بہت پریشر ہے سولجرز کے اوپر بھی کہ آپ کر کے رہے ہیں, جینوسائڈ کر رہے ہیں, بچوں کو مار رہے ہیں اینڈ سو آن. تو میرا خیال ہے کہ اب آپ دیکھیے گا اگلے 3-4 مہینے کے اندر کافی سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں ایز فار ایز اسرائیل اینڈ نیتنیاہو از کنسرنڈ. 21 ممالک یورپی ممالک ان کی جانب سے بھی مذمت کی گئی ہے ایون سیٹلمنٹ پلان کی